अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़े काम, जिस बहुत बड़े इस्तीफ़े की बाज़गश्त चल रही थी, बिलाखिर वो छुट्टी के रोज़ वो इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया है। ये कौन से बड़ी शख्सियत है जिनका इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया, और अब इलेक्शन में ये किस तरह रुकावट है ये इस्तीफ़ा, और किसने दिया है, क्या वजूहात सामने आ रही हैं, असल वजह क्या है, ये तमाम तर तफसीलात मैंने आपके साथ शेयर करनी है। एक तो नाज़े काम, ये अगले दिनों में जो उखाड़ बिछाड़ शुरू होने जा रही है, इस्तीफ़ों की जो लाइनें लगने वाली हैं, इसके ऊपर बात करिए। और दूसरी बड़ी खबर, इमरान खान के इंतहाई करीबी साथी का हाल नाज़े काम एंकर इमरान रियाज से भी बुरा कर दिया है। वो इंतहाई करीबी साथी कौन है और उनकी क्या हालत कर दी गई है, और तहरीक इंसाफ वाले जो है वो इसके ऊपर खामोश हैं। वो खामोश क्यों हैं, ये भी मैंने आपके सामने रखना है। सबसे पहले नाज़े काम, हमेशा की तरह तफसीलात में जाने से पहले आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत बड़ी मदद है इस नाचीज़ के लिए। छोटा चैनल है, आपकी सपोर्ट की भी ज़रूरत है, और बाज़ औक़ात छोटे चैनल्स की आवाज़ दबाई जाती है, रिपोर्ट किया जाता है, तो आपके लाइक्स और कमेंट्स जो है उस असर को भी ज़ाहिर कर देते हैं। नाज़े काम, कल पहले व्लॉग में मैंने आपको खबर दी थी कि बहुत बड़ा इस्तीफ़ा इस्लामाबाद से जो है वो लिख के दे दिया गया है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के इस्तीफ़े की हमने बात की थी, और ये ख़बर जो है वो फ़हीम अख्तर साहब की थी, और बिल आखिर आज वो इस्तीफ़ा जो है वो मंजूर कर लिया गया। जो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है, इनका इस्तीफ़ा आना ये इलेक्शन में बहुत बड़ी रुकावट पैदा कर सकता है, और इसके ऊपर इलेक्शन के ऊपर ये बहुत बड़े असरात। और बाज़ लोग तो जो अब गुफ्तगू करने लगे हैं, वो तो यही कह रहे हैं कि ये इलेक्शन में रुकावट डालने के लिए जो है वो ये इस्तीफ़ा आया है। और एन मतलब जब इलेक्शन के अंदर एक महीना रह गया, पूरा एक महीना ऑलमोस्ट अब रह गया है, तो उसके एक इलेक्शन का एक महीना जब रह गया, तो इस एक महीना पहले इस्तीफ़ा आना ये बहुत बड़ा जो है वो कह लें कि लॉस है इलेक्शन के हवाले से। तो नाज़े काम, अब वजूहात क्या बताई जा रही है। सेक्रेटरी उमर हमीद साहब हैं, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। अब सबसे पहले तो जो चैनल्स रिपोर्ट कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने अपने सेहत की ख़राबी की वजह से ये इस्तीफ़ा दिया है, और उन्होंने जो मौक़िफ़ है सेक्रेटरी उमर जो सेक्रेटरी हैं उमर हमीद, उन्होंने कहा कि मेरी सेहत काम करने की इजाज़त नहीं देती, और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने किसी के दबाव पर इस्तीफ़ा नहीं दिया। और उसके बाद सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर चीमा खान कुछ दिन हस्पताल में ज़ेर इलाज रहे, अभी वो अपने घर के ऊपर ज़ेर इलाज हैं। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ताहाल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का इस्तीफ़ा जो है वो मंजूर अब कर लिया है। नाज़े काम, अब ये जो वजूहात बताई जा रही है ना, असल वजह ये नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि इलेक्शन की तैयारियां ज़ोरों शोर से कब से चल रही हैं, और ये जो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन होता है इसकी बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारियां होती हैं, बहुत अहम मामलात इसने देखने होते हैं। अगर वजह इतनी सादा होती तो नाज़े काम ये पहले ही कहते कि जनाब मेरी सेहत इजाज़त नहीं देती, आपने इलेक्शन करवाना है तो मेरी जगह कोई और बंदा रख लें, क्योंकि ऑलमोस्ट मेरा ख्याल ये कोई कॉन्ट्रैक्ट बेस ये साहब थे। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सुनने में ये आ रहा है कि बहुत से लोग जो हैं वो रिटायर कॉन्ट्रैक्ट बेस रखे हुए हैं, क्योंकि वो उनके प्रेशर में रहते हैं, उनसे मर्जी के काम लेते हैं। ये खबर भी आ रही है। नाज़े काम, एक खबर ये है, लेकिन जो हकीकत के करीब तरीन खबर है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ है चंद रोज़ पहले, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत, और उस इजलास के अंदर जो है वो इलेक्शन डे की सिक्योरिटी के मामलात के ऊपर जो है वो इनके अंदर जो है वो सर्दी गर्मी हुई, और वो सर्दी गर्मी इतनी ज़्यादा होगी, तलख कलामी, और वो तलख कलामी भी दूर तक निकल गई, जिसके ऊपर जो है वो उमर हमीद साहब ने दफ्तर आना बंद कर दिया। उन्होंने उस वक्त ही कहा कि जी मैं रिज़ाइन करता हूँ, लेकिन अब उनका इस्तीफ़ा जो है वो आज मंजूर किया गया है, जब उन्होंने इस्तीफ़ा रिटर्न भेजा। तो नाज़े काम, ये वजूहात कुछ करीब तरीन बताई जा रही है, लेकिन अब इसके ऊपर कहा यह जा रहा है कि ये गेम है, ये इलेक्शन के अंदर रुकावट डालने वाला मामला, लेकिन जो ख़बरें मार्केट में वो मैंने आपके सामने रख दी। तो ये एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा, और इसके साथ नाज़े काम, ये कल हमने खबर दी और आज ये इस्तीफ़ा आ गया, और इसके साथ हमने आपको खबर और भी दी थी कि अब इलेक्शन के हवाले से अगर इलेक्शन डिले होता है तो जो सिस्टम के बहुत चहेते हैं इस वक्त वो हैं मोहसिन नकवी साहब। तो अनवारुल हक काकड़ साहब की जो है वो पक्की छुट्टी होगी, और उनकी जगह जो है
وہ محسن نقوی صاحب لیں گے، کیونکہ محسن نقوی صاحب آپ نے دیکھا ہوگا بڑے ایکٹیو ہیں کام شام کروانے میں، انتظامی معاملات میں، سڑکیں اکھیڑ بکھیڑ کرنے میں، ہاسپٹلس کے اوپر چھاپے مارنے میں، تھانوں کے اندر چھاپے مارنے کے اندر انہوں نے وہ کافی ایکٹیو انہوں نے جو ہے وہ ایکٹیونیس اپنی دکھائی. لیکن انوار الحق کاکڑ صاحب آپ کو دوسری جانب نظر آئے ہوں گے، یونیورسٹی میں جا کے اسٹوڈنٹ سے ذلیل اور بےعزت ہوتے ہوئے آپ کو نظر آئے، ان کی کوئی کارکردگی نہیں، اس طرح کو وہ ایکٹیو نہیں آئے. بلوچ اسلام آباد میں چلے گئے. محسن نقوی آپ کو پتہ ہے یہاں کسی کو اس نے یہاں تک کہ میں بھی وہاں پہ گرفتار ہوا جب عمران خان صاحب کی برتھ ڈے تھی آئی تھنک 5 اگست، اور اس وقت جو ہے وہ قرآن خوانی تھی، وہ قرآن خوانی نہیں ہونے دی پنجاب پولیس نے وہاں پہ، اور مار دھاڑ پکڑ دھکڑ وہاں شروع کر دی. باقی بھی آپ دیکھ لیں ورکر کنونشن پنجاب میں جو ہے وہ کچھ نہیں ہونے دیا جا رہا. تو یہ یعنی کہ محسن نقوی کی یہ کہہ لیں کہ جتنی پہلے خوبیاں نہیں خامیاں ہوں گی اتنے ہی یہ سسٹم کے لاڈلے ہوتے ہیں. تو یہ وجوہات بتائی جا رہی ہیں کہ سسٹم لمبا چلایا جاتا ہے تو پھر محسن نقوی صاحب کی پروموشن ہو جائے گی، اور پروموشن کر کے ان کو وزیر اعظم جو ہے وہ بنایا جائے گا، اور باقی پھر نگراں سیکٹر میں بھی تبدیلیاں، یعنی کہ ڈیفینیٹلی محسن نقوی کی جگہ کوئی اور شخص آئے گا، کوئی اور آئے گا. تو اس طرح کر کے جو ہے وہ نگراں سیٹ اپ کے اندر اگر لمبا چلتا تو اس میں بھی تبدیلیاں لائی جائیں گی بڑے پیمانے کے اوپر. یہ خبر میں نے آپ کو بتایا تھا شاداب ریاض صاحب نے دی ہے، بیورو چیف ہیں کیپٹل ٹی وی کے اور کورٹ رپورٹر ہیں، سینئر صحافی ہیں، سابقہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں پریس کلب کے، انہوں نے یہ خبر بریک کی تھی. ناظرین کرام اب آتے ہیں جو انتہائی قریبی ساتھی ہیں عمران خان صاحب کے، جن کا حال جو ہے وہ اینکر عمران ریاض سے بھی برا کر دیا ہے ان ظالموں نے. ناظرین کرام خبر گردش کر رہی ہے اب بہت زیادہ، یہ اس کے اوپر تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ بہت ایک بڑے سوالات اٹھا رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ سابق رکن اسمبلی امجد علی نیازی جو ہیں یہ عمران خان صاحب کے انتہائی قریبی ساتھی، اور انہوں نے سرنڈر کیا تھا سرگودا سے، میرا ان کا تعلق میاں والی سے ہے، اور انہوں نے جب سرنڈر کر دیا گرفتاری دے دی ناظرین کرام، تو اب جو ہے جو تصویر بھی میرے سامنے آئی ہے، اگر میں آپ کو تصویر دکھا دیتا ہوں، بڑی تشویشناک صورتحال میں ان کی تصویر آئی ہے. میں آپ کو اگر دکھا سکوں جو کچھ نظر آ رہی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، ہاسپٹل کے اندر پڑے ہوئے ہیں. تو ناظرین کرام اب ان کی حالت بہت زیادہ اس وقت تشویشناک، اور ایک ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کے اوپر تشدد کر کے ان کو پھینک دیا گیا، اور کوئی صاحب ان کو جو ہے وہ ہاسپٹل لے کر کے گئے ہیں. اور اب جو سوشل میڈیا کے اوپر بحث چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ یعنی کہ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں نا، یہ قابل مذمت چیز ہے کہ جب اس نے سرنڈر کر دیا، جب اس نے اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دیا، تو اور انہوں نے یہ کہا بھی، انہوں نے کہا کہ میں اس لیے سرنڈر کر دیا کہ مجھے جو ریاست ہے وہ میرے ساتھ انصاف کرے گی. لیکن آپ دیکھ لیں کہ ریاست کا انصاف جو ہے وہ سیدھا اس کو ہاسپٹل لے گیا ہے، اور اب جو ہے وہ تشویشناک حالت کے اندر ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں وہ. تو ناظرین کرام اب جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں تحریک انصاف کے، کیونکہ ابھی تک تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں یا تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہ کوئی ان کی خیر خبر نہیں لینے گیا، تو سوشل میڈیا کی ٹیم جو ہے وہ سوالات اٹھا رہی ہے کہ امجد نیازی کی ابھی تک کوئی کیوں خیر خبر نہیں لینے گیا، یا کوئی ان کی کیوں لا تعلقی کا اظہار کر رہے ہیں، یا کیوں ان کو جو لاپرواہی برتی جا رہی ہے. تو یہ ناظرین کرام اس وقت بڑی تشویشناک خبر ہے کہ امجد نیازی تشویشناک حالت میں تشدد ان کے اوپر کیا گیا ہے، اور وہ ہاسپٹل کے اندر جو ہے ایڈمٹ ہیں. تو یہ آپ اندازہ لگا لیں، کیونکہ میں نے کیوں کہا کہ اینکر عمران ریاض سے بری حالت ہے. اینکر عمران ریاض کے اوپر بھی تشدد کی انتہا ہے، یعنی کہ ان کے ساتھ جو بھی سلوک کیا گیا، لیکن اینکر عمران ریاض گھر میں، اور ان کی جب تصویر آ گئی تو وہ صحیح سلامت تھے، کمزور تھے، بول نہیں سکتے تھے، لیکن سامنے اور ٹھیک حالت میں، یعنی کہ تھے لاگر حالت میں. لیکن جو امجد نیازی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، ان کی اتنی تشویشناک حالت ہے، حالت بہت زیادہ ان کی حالت غیر ہے. تو ناظرین کرام یہ حال ہے ہمارے اس وقت کہہ لیں کہ اداروں کا، کہ ایک شخص سرنڈر بھی کر دیتا ہے پھر بھی اس کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. یہ اس طرح کے کام کرنے سے میرا خیال ہے یہ خوف خدا ہی ختم ہو گیا ہے. لوگوں کے گھروں میں گھس رہے ہیں، ماؤں بہنوں کی عزتوں کے اوپر ہاتھ ڈال رہے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے یہ اس کے اثرات ہوتے ہیں، اللہ ناراض ہوتا ہے، اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے ایسی قوموں کے اوپر جو مطلب ریاست ماں جیسی ہوتی ہے. اب جو ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، جب ماں ہی اپنے بچوں کے اوپر ظلم کرنے لگ جائے گی تو پھر آپ اندازہ لگا لیں پھر ماں کی دعاؤں سے ہی اولاد جو ہے وہ ترقی کرتی ہے، پھلتی پھولتی ہے، اور جب ماں ہی جو ہے وہ ظلم کرنے لگ جائے گی تو پھر اللہ نے جو ہے وہ اس ماں کو ہی پکڑنا ہے. تو ناظرین کرام اب اس کے اوپر آپ بھی اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.